सलाम अलैकुम सर। सर आज हम बात करेंगे कि जैसे कि आपने कुछ दिन पहले बताया था कि इंडिया जो अपनी जहाज़ गिरने से बिल्कुल मुनकिर था, अब आहिस्ता आहिस्ता मानने लगे गोल मोल करके मगर उनकी जो दिफीनिस तज्जिया निगार है मेजर गोरा वारिया वो कह रहा है कि अगर राफेल गिर गए हैं तो क्या हुआ हम और खरीद लेंगे, ये कोई मसला ही नहीं है इंडिया के लिए। जी देखिए, बिल्कुल आपने सही बात की। ये जो सस्पेंडेड मेजर है गोरावार या पता नहीं क्या नाम है जो भी है। अब देखो, अब पाकिस्तान की आप बदकिस्मती समझे, हमारे पश्तो में एक मिसाल देते हैं कि यानी एक दुआ मांगी जाती है कि या अल्लाह दुश्मन भी सर्फ वाला दे और गैरतमंद दे। अब आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बेगैरती की हमारे जिनसे मुकाबला है, ये सिर्फ इस एक बंदे की बात नहीं है, ये पूरा एक इनकी जो सोच है, आप इनकी पूरी मीडिया को देख ले तो उनके अंदर यही चीज़ें चल रही होती है। बहरहाल अब बेगैरती के इंतहा कुछ हमारे यहाँ भी है, उन पे मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा। उनका भी तकरीबन यही माइंड सेट है, पाकिस्तान के अंदर भी कुछ ऐसे है। अब देखो, गोरा वारिया है या जो भी है, मुझे पूरा नाम नहीं आता है उनका। अब वो कह रहे हैं कि हम तो जो है यानी जैसे आपने बताया कि हमारा तो कोई मसला नहीं है, प्लेन गिर गए तो हम और ख़रीद लेंगे, हम कोई लोन थोड़ी ले रहे। तो भाई गैरत भी तो कोई चीज़ होती है ना। मैं जाता हूँ किसी के घर में मारने के लिए, और मैं इसलिए जाता हूँ क्योंकि मैं पहलवान हूँ, मैं अपने आप को ये समझता हूँ कि मैं जाके उसको मार के आऊँगा, और वहाँ जाके मेरी पिटाई होती है और मैं आके बेगैरती से कह दूँ कि कोई बात नहीं है, मार तो यानी जी लाल होना कोई मसला नहीं है, दोबारा नॉर्मल हो जाएगा। तो यही उनका भी मामला है। अब इसमें जो है ये पूरी इनकी सोच है। आप यकीन करें कि अगर पाकिस्तान जो है इंडिया पे कब्जा कर लेंगे तो ये साहब जो गोरिया वारिया है, इस तरह के सोच के लोग क्या कहेंगे, मैं आपको अभी से बताता हूँ। ये कहेंगे कि कोई मसला नहीं है, पहले भी जो है हिंदुस्तान मुसलमानों ने हुकूमत की है, हमने कौन सा जो है उस वक्त भी हम साथ रहे, इतना अरसा हम साथ रहे, अभी भी रह लेंगे, कोई मसला नहीं है। यानी ये बेगैरती की इंतहा होती है। जैसे हमारे यहाँ भी है, टक्कर के लोग भागेंगे नहीं। तो अब उसमें मैं ज़्यादा नहीं जाऊँगा। आज वो बाहर बैठ के हमें पाकिस्तान की सिचुएशन बताते। तो ये जो सारे हैं ना, ये बेगैरती की इंतहा होती है। भाई आप आए थे अपने टारगेट पे, यानी अपनी चॉइस पे। आपको पाकिस्तान नहीं गया था आपके ऊपर हमला करने, आप आए थे, और आप जब बंदा जाता है तो वो उसी एबिलिटी होती है ना, वो अपनी कैपेसिटी को देखता है कि भाई मैं जा रहा हूँ और मैं इसको मार के आऊँगा, और वहाँ आप खूब पीट जाते हैं, खूब मार खा लेते हैं। तो उसके बाद फिर आप इस तरह की बात करना, तो ये बेगैरती की हद होती है। बजाय ये कि गोरिया वारिया के जो पिछले, अगर आप उनके न्यूज़ चैनल्स के मामलात उठाए, उसने तो पूरा पाकिस्तान कब्जा कर दिया था बातों से। यानी उसने तो जो है काश नेवी भी अब घुस जाए, और उसको नेवी की पट रही थी उनकी कि अब ये साला जो है ना, बाकियों के तो इसने काम करवा दिया, अब ये हमारा भी जो है ना बेड़ा गर्क करवाना चाह रहे। बहरहाल ऐसे लोग जो होते हैं ना, ये बेगैरती इनकी रगों में बसी होती है। और बजाय ये कि ये आके अपने लोगों को सच बताए, बजाय ये कि ये जो पिछला इन्होंने झूठ बोला था इतना सारा, उस पर माफ़ी मांगे, उससे उल्टा ये बातें कर रहे हैं कि भाई गिर गए तो क्या हुआ। अब ऐसे बेगैरतों के साथ जो है ये बड़ा मुश्किल हो जाता है, यानी आपको जंग लड़ना भी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि ये झूठ बहुत बोलते हैं। और ये फिर जब पकड़े जाते हैं, तो मैं जो आपको बात कह रहा हूँ ना कि जब हम पाकिस्तान जो है इंडिया पे कब्जा कर लेगा ना, तो ये यही बोलेंगे कि भाई कोई मसला नहीं है, हम पिछले भी जो है हिंदुस्तान के ऊपर मुसलमानों ने बहुत हुकूमत की है, अब भी रह लेंगे, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये ऐसे लोग हैं।
تو اس وجہ سے ان کی بات کو زیادہ سیریس لینا یا ان کے اوپر کوئی ایسی بات کرنا بغیرتی کی انتہا ہوتی ہے. بہرحال کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ انٹرٹینمنٹ کے لیے پاکستان میں لوگ ان کو سنتے ہیں. بہت سارے اور بھی لوگ ہیں، میں نے کوئی ویڈیوز دیکھی ہے کہ وہ ایک صاحب کہہ رہے کہ ہم جو ہے ادھر جنگ کر رہے تھے اور پاکستانی لوگ جو ہے وہ میم بنا رہے تھے، وہ ہمارے جنگ کا مقابلہ میم سے کر رہے تھے کہ بھائی ادھر سے نہیں آئے، یہاں روڈ جام ہے، اگر آپ کے ٹینک آ رہے تو اس روڈ سے آئے. او بھائی میم اس لیے بنا رہے تھے کہ آپ کو ہم سیریس ہی نہیں لے رہے، ہمیں پتہ ہے آپ کے کیپیسٹی کا. تو ہم اس وجہ سے پاکستانی عوام آپ کا میم بنا رہے کہ بھئی آپ کے میڈیا تو الحمدللہ جیسے چیخ رہا تھا نا، ہمارے یہاں اس طرح کے کتے چیختے رات میں نا جو آپس میں لڑ رہے تھے. تو اس طرح ہمارے یہاں جو شہر کے اندر کتے ہوتے ہیں نا، پالتو کتوں کی میں بات نہیں کر رہا ہوں، جو شہر کے اندر ہوتے ہیں نا، جس کو کوئی والی وارث مالک نہیں ہوتا ہے، تو وہ گلیوں میں اسی طرح بھونکتے ہیں اور لڑتے ہیں جس طرح آپ کا میڈیا جو ہے نا اس رات کو بھونک رہا تھا اور لڑ رہا تھا. تو پاکستانیوں کو مجبوراً اس پہ میم بنانے پڑ گئے، کیونکہ ہم آپ کو سیریس لے ہی نہیں رہے، ہمیں پتہ ہے آپ کی کیپیسٹی کا کہ آپ کی کیا کیپیسٹی ہے. اور اس میں بھی اگر ہم تحمل نہ کرتے یا یہ ہم امن نہ چاہتے تو آپ کا تو پورا سسٹم ہی، آپ کے خود جو یعنی انڈیا کے جو چیف ہے وہ کہہ رہے کہ ہماری تو ایئر فورس جو ہے 2 دن تک انڈر گراؤنڈ ہو چکی تھی. تو آپ کا تو ایئر سسٹم ختم ہو چکا تھا، آپ کے جو ایئر ڈیفینس سسٹم ہے وہ پاکستان آلریڈی ٹارگٹ کر چکا تھا. تو آپ اگر امریکہ آپ کو نہیں بچاتا تو یعنی آپ کے پاس کچھ بھی ایسا نہیں تھا، اور ہمارا یہ ارادہ ہی نہیں تھا کہ ہم آپ کے اوپر کوئی قبضہ کرے یا کوئی ایسی چیز کرے. بہرحال ایک جو اچھی چیز ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ پورے انٹرنیشنل دنیا میں، یعنی دنیا کیا کہہ رہی ہے، آپ کو دنیا کو دیکھنا چاہیے، سب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے بہت اچھا اور زبردست جواب دیا. دوسرا جو سب سے اچھا کام ہوا ہے وہ ہوا ہے یہ کہ جو کشمیر کا معاملہ تھا وہ بہت اچھی طرح ہائی لائٹ ہوا ہے، اور یہ انڈیا نے خود اس یہ جو بغیرتی کی اور اس کی وجہ سے یہ سب چیزیں ہوئی ہے. اب جو ہے معاملہ کہاں تک جائے گا، جو بھی جائے گا، مگر میں آپ کو پھر بھی کہہ رہا ہوں، میں نے پچھلے ایک ویڈیو میں بھی کہا تھا کہ یہ جتنی باتیں بھی ہو رہی ہیں یہ اتنی چھوٹی باتیں نہیں ہیں. پاکستان کے پاس اب بھی بہت کچھ ہے، اور اگر وہ سب کچھ سامنے آ گیا تو یہ جو انڈیا کے صرف، کیونکہ وہاں پہ اب ہارے ہوئے شخص کو اپنے لوگوں کو تسلی تو دینی ہوتی ہے. وہ یہی کہتے ہیں ابھی جنگ ختم نہیں ہوا، ابھی ہمارا آپریشن ختم نہیں ہوا، ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے. مگر بیسیکلی ان کو پتہ ہے کہ اگر وہ سب کچھ سامنے آ گیا جو انڈیا کے ساتھ یہ صرف 10 تاریخ کو ہوا ہے، 9 اور 10 کے رات یعنی صبح کے بعد جو ہوا ہے، اور 10 تاریخ کے 9-10 بجے تک جو ہوا ہے، وہ یہ اپنے عوام سے، یہ جو سیاسی لوگ ہیں، کیونکہ یہ زیادہ تر جنگ کو سیاست کے لیے یوز کرتے ہیں، اپنے جو سیاسی مخالفین ہوتے ہیں ان کے لیے، کیونکہ آگے الیکشن میں انہوں نے عوام جذباتی ہے، پاکستان انڈیا کی عوام زیادہ تر، تو ان کی جو ہے یہ اپنے عوام کو منہ نہیں دکھا سکیں گے جو موجودہ ان کے سیاسی لیڈرشپ ہے. اس وجہ سے وہ اپنے اندر ہی اپنے عوام کو صرف تسلیہ دے رہے کہ ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے، بٹ ان کو پتہ ہے ان کی وہ سارے باتیں ان ریکارڈ ہے جو انہوں نے منت سماجتی کی ہے، اور جو ابھی پاکستان کے پاس ہے ان کی جو ابھی بہت ساری چیزیں ایسی ہے جو میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ ان کا یعنی مودی کا باپ بھی جو ہے نا کشمیر پہ بات کرے گا. اور یہ لکھ لینا کہ یہ ابھی 4-5 مہینے بعد اس پہ بڑی کنٹینیوسلی بات سٹارٹ ہو جائے گی. کشمیر کا مدعا جو ہے یہ آگے جائے گا، اور یہ اس لیے جائے گا کہ اس میں جو انہوں نے اس جنگ بندی کے ایگریمنٹ میں یہ شک شامل ہے، اس کے بعد ہی پاکستان جو ہے نا سیز فائر پہ مانا ہے.
اور یہ اتنا آسان نہیں ہے، وہ جتنے بھی گدڑ بکیا کرے یہ صرف باتیں ہیں، یہ صرف ان کی گدڑ بکیا ہے، اور یہ اپنے عوام کو لازم بات ہے انہوں نے سیاسی معاملات بھی رکھنے ہوتے ہیں، اور جنہوں نے یوٹیوب وغیرہ سے پیسہ بنانا ہے وہ بھی بنانا ہوتا ہے نا، کیونکہ پھر کون دیکھے گا اگر یہ سچ بتانا شروع کر دیں گے تو وہاں پہ تو کوئی دیکھنے والا نہیں ہوگا ان کو، تو پھر تو یہی ہوگا کہ بس ٹاٹا بائی بائی، تو اس سے پھر ان کے جو ڈالرز آ رہے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، اس لیے